محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ کلیم عاجز کی جو ہے بڑی مشہور غزل ہے، جسے سنانا چاہتا ہوں. سنانے کے پیچھے ایک آج کے ماحول کا تھوڑا سا مقصد بھی ہے، تو سماعت فرمائیں. میرے ہی لہو پر گزر اوقات کرو ہو، میرے ہی لہو پر گزر اوقات کرو ہو، مجھ سے ہی امیروں کی طرح بات کرو ہو. دن ایک ستم رات کرو ہو، وہ دوست ہو دشمن کو بھی تم مات کرو ہو. ہم خاک نشی تم سخن آرائے سر بام. ہائے ہائے کیا بات ہے. ہم خاک نشی تم سخن آرائے سر بام، پاسا کے ملو دور سے کیا بات کرو ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم کو جو ملا ہے وہ تمہی سے تو ملا ہے، ہم اور بھلا دیں تمہی کیا بات کرو. یوں تو کبھی منہ پھیر کے دیکھو بھی نہیں ہو، جب وقت پڑے ہے تو مدارات کرو ہو. ہائے ہائے کیا بات ہے. اور یہ بہت مشہور شعر ہے کلیم عاجز صاحب کا. دامن پہ کوئی چھیٹ نہ خنجر پہ کوئی داغ. واہ واہ بہت. دامن پہ کوئی چھیٹ نہ خنجر پہ کوئی داغ، بہت تم قتل کرو ہو کی کرامات کرو. آئے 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 بہت خوب. اور یہ ان کا جو ہے مکتا ہے. بکنے بھی دو عاجز کو جو بولے ہے بکے ہیں، بکنے بھی دو عاجز کو جو بولے ہے بکے ہیں، دیوانہ ہے دیوانے سے کیا بات کرو. دیوانہ ہے دیوانے سے کیا بات کرو.